الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے مجھ کو اور آپ کو دین و ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے. اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے نام لیوا مسلمانوں میں ہم اور آپ کو شامل فرمایا ہے. اس دنیا میں ہم اور آپ کو ایک اچھی زندگی جینے کا سلیقہ سکھلانے والی شریعت عطا فرمائی ہے، اور اس دنیا میں اپنے مسائل خود اپنی سمجھداری کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی تعلیمات کی روشنی میں حل کرنے کی ترغیب دلائی ہے. ہم اور آپ کو اس بات کو اپنانے کا حکم دیا ہے کہ ہم اپنے مسائل کو اپنے طریقے سے حل کرنے والے مسلمان بنیں. درود و سلام نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا اور آپ کا، اس پوری کائنات کا، قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے لیے آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی ایک ایک تعلیم کی روشنی میں سنوارنے اور بنانے کی کوشش کی، ہماری تربیت کرنے کی کوشش کی، ہمارے اور آپ کے سامنے ایک عملی نمونہ بن کر بہترین مثال پیش فرمائی ہے.
حاضرین جمعہ، یہ دنیا اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی آزمائش کے لیے بنائی ہے. سب سے بڑی آزمائش ایک انسان کی اس دنیا میں یہی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کو پہچان کر اللہ تعالی کا بندہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا. یہ اصل انسان کی آزمائش ہے. اللہ تبارک و تعالی کا یہ فضل و کرم ہے کہ جن کو اللہ تعالی نے اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے، وہ اس آزمائش میں ابتداءً کامیاب ہیں، اور وہ لوگ جنہیں اسلام کی دولت نصیب نہیں ہوئی ہے وہ بد قسمت ہیں، وہ ناکام ہیں کہ زندگی کے اصل مقصد میں وہ ناکام ہیں. میں اور آپ اس حیثیت سے اپنے آپ کو سب سے پہلے پہچانیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ان خوش قسمت لوگوں میں شامل فرمایا جن کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں آزمایا، لیکن آزمائش میں کامیاب ہونے والے لوگوں میں شامل فرمایا کہ اللہ تعالی نے اس کی پہچان نصیب فرمائی، اس دین پر عمل کرنے کا موقع عطا فرمایا جو میری اور آپ کی دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے. اس دنیا میں ایک انسان کی سب سے پہلی، بنیادی، سب سے اہم، سب سے ضروری جو آزمائش ہوتی وہ یہی ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچان کر، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان کر، وہ رب کا بندہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے، اللہ کا عبادت گزار بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے. یہی انسان کی اصل آزمائش ہے. لیکن میرے بھائیو، ایک بات یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بھی سنت ہے کہ ایک آدمی ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کا بندہ ہونے کا اقرار کر لے تو اس کے بعد پھر آزمایا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اسے آزماتے ہیں، اور اس آزمانے کے مقاصد کئی ایک ہیں. ایک تو پہلا مقصد یہی ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ یہ واقعی اپنے مقصد کو پہچان کر مقصد کے لیے جیتا ہے یا ہواؤں کے رخ پر اپنا موقف بدلتا رہتا ہے، ہواؤں کے ساتھ اپنے آپ کو اونچ نیچ کا شکار کرتا رہتا ہے. ایک تو یہ دیکھنا ہوتا ہے، اور دوسرے نمبر پہ ایک بڑا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جس قدر ایک مسلمان کو، ایک مومن کو آزمایا جاتا ہے، اسی قدر اللہ تبارک و تعالی اس کے درجات کو بلند فرماتے ہیں. وہ جس قدر زیادہ دنیا میں آزمایا جاتا ہے، اللہ کی مرضی ہوگی تو اسی دنیا میں اللہ نوازے گا، اور اگر اللہ تعالی چاہیں گے تو یہ بھی کر سکتے ہیں کہ یہاں انعام نہ دے کر وہاں انعام دے. اور یہ بات یاد رکھنا، اللہ سے ہمیشہ عافیت طلب کرنا، لیکن اگر یہاں انعام نہ مل کر آپ کو وہاں کا انعام ملے تو وہ ہمیشہ آپ کے میرے لیے یہاں کے انعام سے زیادہ بہتر ہوا کرتا ہے. بھائیو، اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ اس دنیا میں انسانوں کو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، اور اس کی آزمائشوں کے ایک دروازہ، ایک باب، ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ وہ جو اپنے امتحان میں خود ناکام ہوئے، رب کو نہ پہچان سکے، اپنے نبی کو نہ پہچان سکے، اپنی زندگی کے مقصد کو نہ پہچان سکے، وہ جو اللہ کے نافرمان ہوئے، جو کافر ہوئے، جو مشرک رہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے باغی بن کر اس دنیا میں جیتے رہے، اللہ تعالیٰ کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ ان کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کی آزمائش کرتا رہتا ہے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آخری نبی ہیں. آپ انبیاء علیہ السلام کی سیرت دیکھ لیں، ابتدا سے لے کر ہر نبی کی زندگی میں آپ کو یہ منظر نظر آئے گا کہ نبی آئے ان کی بھلائی کے لیے، نبی آئے ان کو ان کے رب سے جوڑنے کے لیے، نبی آئے ان کو ان کی زندگی، اچھی زندگی جینے کا سلیقہ بدلانے کے لیے، لیکن یہ لوگ ان کو نہ پہچان سکے، انہی انبیاء کے دشمن ہو گئے، انہی انبیاء کے درپے ہو گئے، انہی کو نقصان پہنچاتے رہے. اور یہ تاریخ انسانی کا بڑا لمبا سلسلہ ہے کہ وہ جو خود ناکام تھے، کامیاب لوگوں کی کامیابی کو نہ سمجھ سکے تو انہی کے لیے مسئلہ بن گئے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے. بھائی میرے بھائیو، ایسے حالات میں ایک مسلمان کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ ایک مسلمان اپنے مسائل کو شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھے اور یہ پہچانے کہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے اس سلسلے میں میرا رب میری کیا رہنمائی کرتا ہے، اسلامی شریعت مجھے اور آپ کو کیا بتلاتی، اس بات کو ہم اور آپ کو سیکھنا سمجھنا چاہیے. میں نے آپ کے سامنے یہ موضوع اس لیے رکھ رہا ہوں کہ فی الوقت ملک کے اندر ہمارے اور آپ کے سامنے، بالخصوص مسلمانوں کے سامنے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اس ملک کے عام انصاف پسند باشندوں کے سامنے ایک بہت ہی بڑا مسئلہ کھڑا ہوا ہے.
ایک ایسا مسئلہ قانون کے نام پہ حکومت کی طرف سے بنایا گیا ہے کہ جس قانون کو لے کر اس قدر زیادہ اندیشے ہیں اور بسا اوقات تو لگتا ہے کہ پورا پورا بنا بنایا باریکی کے ساتھ بنا گیا ایک جال ہے، ایک منصوبہ ہے کہ رفتہ رفتہ یہاں کے مسلمان کو یا تو بے دخل کیا جائے یا کم از کم اتنا ہو کہ یہاں کا مسلمان ان کی بڑی تعداد مرتد ہو کر پھر سے اسی دین کی طرف لوٹ جائے جس دین کی طرف وہ جاتی تھی۔ اندیشے ہیں، تسلی دینے والے تسلیاں دے رہے ہیں اور ڈرانے والے ڈرا بھی رہے ہیں، لیکن ان سب کے درمیان یہ ضرور ہماری اور آپ کی ہے وہ بات ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس صورتحال کا سامنا ہے کہ کچھ وہی جو ہمارے دائیں بائیں رہتے ہیں، وہ جن سے ہمارا اور آپ کا صبح و شام کا سامنا رہتا ہے، انہی میں سے کچھ لوگوں نے یہ ٹھان لیا ہے کہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی آزمائش ہو، میرے اور آپ کے صبر و ضبط کی آزمائش ہو، میرے اور آپ کے حوصلے کو آزمایا جائے اور ہماری اور آپ کی سمجھداری کو آزمایا جائے اور ہمارے اور آپ کے زندگی کے جو مسائل ہیں ان میں ایسے مسائل کڑے کیے جائیں کہ ہم اور آپ اس میں کی شکست کھا کر ان کی تسلی کا سامان بن جائیں۔ بھائیوں، میں آپ کے سامنے اس کی تفصیل میں جانا نہیں چاہتا کہ قانون کیا بن رہا ہے، کس تفصیل کے ساتھ بن رہا ہے، لیکن مختصر آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت براہ راست آپ کے نام پر کچھ نہیں کر رہی ہے، لیکن قانون ایسے بنائے جا رہے ہیں کہ دو قانون اگر آپس میں جوڑے جاتے ہیں، سی اے بی جسے کہتے ہیں، سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل تھا وہ آگے اب قانون بن چکا ہے، سی اے اے کہلاتا ہے، سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کہلاتا ہے، یہ اور یہ ناسی کے نام پہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے، اگر ان دونوں کو آپس میں جوڑ لیا جائے تو سب سے سیدھا سیدھا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہر وہ مسلمان جو مسلمان اپنے آپ کو حکومت کے طے کردہ شرائط کے مطابق ہندوستانی شہری ثابت نہ کر سکے، اسے اس ملک سے نکال کے باہر کر دیا جائے گا۔ اور یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں کے اپنے حکومت کے عہدیداروں نے یہ تک کہا ہے کہ آپ مطمئن نہ رہیں کہ میرے پاس آدھار کارڈ ہے، میرے پاس ووٹر آئی ڈی کارڈ ہے، میرے پاس پاسپورٹ ہے، کا ان میں سے کسی کا اعتبار نہیں، خاص طور پہ کا یہ جو آدھار کارڈ ہے اس کا بالکل ہی کوئی اعتبار نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت نے بات ابھی پوری رکھی نہیں ہے لیکن عمل شروع کر لیا ہے، رفتہ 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 ایک ایک کر کے وہ صورتحال لاتی جائے گی کہ ہمارے اور آپ کے سامنے ہمیں اپنے آپ کو یہ ثابت کرنا مشکل ہو جائے گا یا ہم میں سے اکثریت کو یا کم از کم ایک بڑی تعداد کو ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو اس ملک کا شہری ثابت کرنے میں پریشان ہوگی۔ بھائیوں، یہ صورتحال میرے اور آپ کے سامنے ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے، اسلامی شریعت ایسی شریعت ہے جو ہمیں ہر حال میں ہماری اور آپ کی رہنمائی کرتی ہے۔ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی فرماتے ہوئے ایک بات کہی، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اصبروا ڈٹے رہو، جمے رہو، وصابروا ایک دوسرے کو سنبھالے رہو، تھامے رہو، ایک دوسرے کو ثابت قدم رکھو، خود بھی جمو دوسروں کو بھی جمائے رکھو، ورابطوا اور لگے رہو، جہاد کا میدان ہے تو جہاد کے بعد میں، لیکن کوئی بھی میدان ہے تو اس میں سرحدوں کی حفاظت کرو، لگے رہو، وَاتَّقُوا اللَّهَ اور ان تدبیروں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ بھائیو، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایک سیدھا سا ضابطہ یہ بتایا ہے کہ چیخنے چلانے کی کسی کے سامنے شکوے شکایت کسے کرنے سے کچھ ہونے والا نہیں، ہم اپنے مسائل کو اپنے طور پہ حل کرنے والے بنے اور ہم اپنے مسائل کو اپنے طور پہ کیسے حل کریں گے، جمے رہو، ثابت قدم رہو اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلا کرو، وصابروا خود ڈٹے رہنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کی ہمت بنو، ایک دوسرے کا سہارا بنو، ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلنے والے بنو، ورابطوا اپنی حدود کی، اپنی سرحدوں کی حفاظت کیا کرو۔ میرے بھائیوں، آج ہم جس صورتحال سے گزر رہے ہیں ایک اجتماعی پریشانی، اور سچائی یہ کہ جیسے میں نے کہا صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں، یہ حقیقت میں ملک کی ایک بڑی آبادی کا مسئلہ ہے، لیکن یہ میں بات آپ کے سامنے ایک مسلمانوں کے مسئلے کے طور پہ اس لیے رکھنا چاہتا ہوں کہ پہلے نمبر پہ اس میں نشانہ مسلمان ہے،
آپ اور ہم کیا کریں؟ اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے دو تین بنیادی باتیں رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات, ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بتایا ہے کہ یہ زندگی ہے, زندگی کی یہ بھی ایک آزمائش ہے. ہم گھبرائیں نہیں, پریشان ہو نہیں. میں نے جیسے کہا یہ اللہ کی سنت ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے پہلے آزمایا کہ کون مومن ہوتا ہے کہ کون کافر ہوتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی سنت بنائی ہے کہ مومنوں کی آزمائش اللہ تعالیٰ کافروں کے ذریعے کرتا رہتا ہے. اسلامی تاریخ اس بات پہ گواہ ہے کہ وقتاً فوقتاً بارہا ایسا ہوا ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا, آج ہی نہیں اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے مستقبل میں بھی آزمایا جائے. اس لیے سب سے پہلی بات جو ہمارے اور آپ کی زندگی میں آنی چاہیے وہ یہ کہ ہم اور آپ یہ بات سمجھیں کہ ایک آزمائش ہے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں آزما رہے ہیں. ایسی آزمائش کا سامنا آزمائش کے جذبے ہی سے کریں, گھبرائیں نہیں, پریشان ہو نہیں, پلٹ کرائیں اللہ تعالیٰ کی طرف, لوٹ کرائیں اللہ تعالیٰ کی طرف, اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دعا کریا کریں, کثرت سے دعائیں کیا کریں کہ میری اور آپ کی دعاؤں میں جو طاقت ہے شاید کسی کی تدبیر میں, کسی کی پلاننگ میں وہ طاقت نہیں ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری اور آپ کی دعا میں رکھی ہے. یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دربار پہ لوٹ کر آؤ گے, یقین کے ساتھ دعا کرو گے, یقین کے ساتھ گڑ گڑاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی کہ ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن, کہ بندوں کے دل تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے. یقلبها کیف یشاء, کب کس کے دل کو اللہ بدل دے بدل دے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے. دعاؤں کے دعائیں کرو کہ تمہاری تدبیروں سے زیادہ تمہارا اللہ سے رشتہ, تمہارا اللہ تعالیٰ سے تعلق, تمہاری دعائیں تمہیں کام دے سکتی ہیں, اور دعاؤں کے ساتھ تدبیر بھی ساتھ میں اختیار کرتے جاؤ. میرے بھائیوں, آج میں خاص طور پہ بڑے اہم مسئلے کی طرف آپ کی توجہ پھیرنا چاہتا ہوں. موجودہ حالات میں جس بات کی طرف توجہ دینے کی بڑی شدید ضرورت ہے, اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ بھی سنت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ آزماتا ہے تو آزمائش میں اللہ تعالیٰ ہی سہارا بھی فراہم فرماتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ مومنوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا, مومنوں کو بے سہارا اللہ تعالیٰ کبھی نہیں چھوڑتا. وہ آزماتا ہے لیکن آزمائش کے ساتھ ساتھ ان کے سنبھلنے کے, ان کے اپنے آپ کو سدھارنے کے اسباب بھی اللہ تعالیٰ مہیا فرماتا ہے. اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ اس ملک کا غیر مسلم آپ سے زیادہ اس قانون کی مخالفت میں کھڑا ہوا ہے. میرے بھائیو, اس مسئلے کو سمجھو, یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ یہاں کا غیر مسلم ہی, یہاں کی دوسری جو دوسرے مذہب کے نام لیوا لوگ ہیں وہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. بلکہ سچائی یہ ہے کہ وہ آپ سے زیادہ آگے بڑھ کر آپ کے حق میں بول رہے ہیں, آپ کے حق میں لکھ رہے ہیں, آپ کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں, آپ کے حق میں حکومت کی مخالفت کر رہے ہیں, حکومت کو مجبور کر رہے ہیں, اس پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ حکومت یہ قانون واپس لے تاکہ یہاں کی آبادی امن و سکون ان کے ساتھ زندگی گزار سکے. میرے بھائیوں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت رہی ہے کہ جب کبھی کافروں کی طرف سے آزمائش آتی ہے اللہ تعالیٰ انہی کفار کے درمیان سے, انہی غیر مسلموں کے درمیان سے مسلمانوں کے لیے مدد فراہم کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دیکھو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو آپ نے دیکھا کیسے سخت آزمائش میں مبتلا کیے گئے. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے دو تین نمونے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہی ہوا. یہ اللہ کی سنت ہے کہ وہ انہی میں سے آپ کے مددگار کھڑا کرتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کی تبلیغ کی, سب سے پہلے ابو طالب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سہارا بنا کر کھڑا کیا. وہ اپنے آبا و اجداد کے دین پر تھے, انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ڈھال بن کر کھڑے رہے. یہاں تک کہ مشرکین مکہ بارہا کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح ابو طالب درمیان سے ہٹ جائیں تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ان کی پہنچ ہو, لیکن ابو طالب ڈٹے رہے, جمے رہے. زندگی کے آخری سانس تک اللہ کے نبی چاہتے رہے کہ وہ اسلام لے آئیں, لیکن آخری جملہ بھی جو ابو طالب نے کہا وہ یہی جملہ تھا, میں اپنے آبا و اجداد کے دین پر مرتا ہوں.
لیکن یاد رکھنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت تھی کہ وہ اپنے آبا و اجداد کے دین پر تھے، انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا، وہ اسلام قبول کرنے والوں میں سے نہ ہوئے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے بڑا سہارا دنیاوی اسباب میں بن کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کھڑے رہے. یہ اللہ کے نبی کی سیرت بتاتی ہے کہ یہ اللہ کا انتظام ہے کہ وہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے. آپ دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام طائف تشریف لے گئے، طائف میں گئے، آپ کو سارا واقعہ پتا ہے، انکار کر دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو ٹھکرا دیا طائف والوں نے. نہ صرف یہ بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر پتھر برسائے، بڑی تکلیفوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بچی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے نکل کر آئے. جب دوبارہ مکے میں داخل ہونا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عجیب صورتحال تھی. صورتحال یہ تھی کہ عرب کے دستور کے مطابق کوئی شخص اس طرح اپنا شہر اپنا قبیلہ چھوڑ کر نکل جائے تو پھر وہ داخل ہو تو اس کا قوی امکان تھا کہ قبیلے والے شہر والے اس کا کچھ نقصان کر دیتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکے سے باہر آ کر رک گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم ابن عدی کے پاس پیغام بھیجا. مطعم ابن عدی مشرک ہے، کافر ہے، مکے کے سرداروں میں سے ہیں، ابھی بھی کافر ہے اور مرتے دم تک وہ کافر ہی رہا انسان، لیکن اللہ کے نبی نے اس کے پاس پیغام بھیجا، کہا مطعم میں تیری جوار میں تیری پناہ تیرا سہارا لے کر میں مکہ میں داخل ہونا چاہتا ہوں. مطعم ابن عدی تیار ہو کر نکلا، اپنے ہتھیار لے کر نکلا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر مکے میں داخل ہوا. داخل ہونے کے بعد اس نے وہی مکہ میں کعبۃ اللہ میں کھڑے ہو کر کہا کہ محمد میری پناہ میں ہے، اگر کسی نے محمد کو نقصان پہنچایا تو اس نے مجھے نقصان پہنچایا، دشمنی اس سے نہیں مجھ سے ہو جائے گی، اس لیے اے مکہ والوں سنو، اے مکہ والوں سنو، محمد آج سے میری پناہ میں ہے، کوئی ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے. مطعم ابن عدی کافر تھا، مشرک تھا، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی مدد لی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے اپنے ساتھ لیا. اللہ کے نبی نے دعوت دی قبول نہیں کیا، لیکن اللہ کے نبی نے اس کا ساتھ لے کر معاملے کو آگے بڑھانے کی کوشش کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ بھی معاملہ ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دعوت عام ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً سن 10 ہجری تک، 10 نبوت کے اندر، ہجرت سے تقریباً 3 سال پہلے لگ بھگ، یہ بھی معاملہ ہوا کہ پورے مکہ والوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان نے بنی ہاشم کی مخالفت کی، ان کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاندان بنو ہاشم پورا کا پورا شعب ابی طالب، ابو طالب کے نام سے موصول گھاٹی میں دو پہاڑیوں کے درمیان ایک جگہ جا کر قید ہو گئے، مقید ہو گئے، پناہ گزین ہو گئے. مخالفت کرنے والوں نے کی، یہ وہی صورتحال ہے جو صورتحال آج آپ کی حکومت آپ کے ساتھ کرنا چاہتی ہے کہ سماج سے کاٹ کر آپ کو ڈیٹینشن سینٹر میں رکھنا چاہتی ہے، وہاں جہاں آپ کے لیے کچھ نہ ہو. شعب ابی طالب میں یہ صورتحال تھی، کھانے کے لیے دانا میسر نہیں تھا، یہ صورتحال وہاں تھی. پورے مکے والوں نے بائیکاٹ کیا تھا، خاندان بنو ہاشم وہاں تھا، لیکن میرے بھائیوں ایسے موقع پہ خاندان بنو ہاشم کا انہی کے دوسرے ایک اور خاندان بنو المطلب نے ساتھ دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ کہہ کر کھڑے ہوئے کہ بنو ہاشم ہمارے خاندان کے ہیں، اگر بنو ہاشم کا بائیکاٹ کیا جائے گا تو ہم بھی ان کے ساتھ جاتے. مکہ والوں نے انہیں کچھ نہیں کہا تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے اپنے خاندانی ہمارا تعلق رکھنے والے ہیں، اگر ان کے ساتھ بائیکاٹ ہو رہا ہے تو ہم بھی ان کے ساتھ جائیں گے. اور برابر 3 سال تک لگ بھگ جو گھاٹی میں رہے، برابر خاندان بنو ہاشم جن کی اکثریت مسلمان تھی، ان کے ساتھ بنو المطلب جو تقریباً غیر مسلم تھے، سب ان کے ساتھ میں کھڑے رہے. میرے بھائیوں، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو اور آپ کو یہ سبق سکھاتی ہے کہ ایسے سہاروں کا آنا یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نصرت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری اور آپ کی ہمت افزائی ہے کہ ہمیں آزمایا جا رہا ہے، لیکن آزمائش میں سہارا بھی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائیوں کہ سب سے پہلے اپنے ایمان کو اللہ تعالیٰ پہ مضبوط رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اس کا یقین رکھو اللہ تعالیٰ پر، اور اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آؤ، لوٹ کر آؤ اللہ تعالیٰ کی طرف. اگر ہم واقعی لوٹ کر آئے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرے گا. کھلی آنکھوں ہم دیکھ رہے ہیں، تکلیف ہماری ہے، ہم سے زیادہ کوئی اور ہمارے لیے آوازیں اٹھا رہا ہے،
ہم سے زیادہ کوئی اور ہمارے لیے کھڑا ہو رہا ہے. اس سے زیادہ بڑی اور اس سے زیادہ کھلی مدد اللہ تعالیٰ کی آپ کو اور کیا دکھائی دینی چاہیے. اس لیے میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آؤ, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آؤ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین کو اور بڑھاؤ, اور اپنی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے مضبوط تعلق جوڑنے کی کوشش کرو, اور اس نعمت پر شکر گزار بنو. یہ بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائی, اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بنو, شکر گزار بندے بنو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ انعام ہم اور آپ پر کیا ہے. اور دوسرے نمبر پہ میں آپ کے سامنے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ میرے بھائیوں یہ جو ہمارا اور آپ کا ذہن بنا ہے, بنایا گیا ہے کچھ ان کی طرف سے, کچھ ہمارے اپنی قوم کے نادانوں کی طرف سے کہ یہاں ہر کوئی ہمارا صرف دشمن ہی دشمن ہے, اس ذہن کو بدل کر سب کو اپنا مخالف بنانے کے بجائے یہ جو ایسے لوگ ہیں, انصاف پسند اچھے لوگ ہیں, ان سے اپنے تعلقات بڑھانے کی کوشش کرو, اور ان سے تعلقات بہتر کر کے اس ملک کے لیے بہتر فیصلہ کرنے والے شہری بن کر دکھاؤ. میرے بھائیوں اس وقت پورے ملک کے اندر مسلمانوں کی طرف سے نہیں غیر مسلموں کی طرف سے بھی حکومت کے اقدامات کا جس انداز میں مقابلہ کیا جا رہا ہے, اپنے آپ کو ان کے ساتھ جوڑ لو اور یہ عقل مندی کرو. حکومت چاہتی ہے کہ اسے مسلمان اور غیر مسلم کا مسئلہ بنائے, لیکن آپ ایسی غلطی مت کرو, نعرے نہ لگاؤ, اپنے مخصوص نعرے نہ لگاؤ, اور اس وقت اس مدعے کے علاوہ کوئی اور مدعا سامنے نہ لاؤ, ایسے مسائل نہ اٹھاؤ کہ لوگوں کو لگے کہ یہ مسلمانوں کا ان سے مقابلہ ہے. مقابلہ اس طرح کرو کہ یہ ہمارا اور یہاں کی حکومت کا نہیں, یہ اصل میں ہندوستانیوں کا, ہندوستان کی حکومت میں موجود کچھ شر پسند لوگوں سے اصل میں مقابلہ. اسی لیے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اپنے طور پر کوئی جماعت, کوئی جمعیت, کوئی تنظیم, کوئی فرد, کوئی عالم اپنی الگ کوئی بات نہ کرے. اس وقت ملک کے غیر مسلم مسلمان سب مل کر جس رخ پہ آگے بڑھ رہے ہیں اسی انداز میں اس کا مقابلہ کرو, تبھی جا کر ہمیں کامیابی ملے گی. میرے بھائیوں یہ بات یاد رکھنا, کامیابی جلدی مل جائے اللہ تعالیٰ کا انعام ہے, نہ ملے ایک مدت تک چلنا پڑے. زمانے میں, قدیم زمانے میں ہوا تھا کہ آزادی کے لیے بڑی لمبی جنگ ہم نے لڑی تھی. اگر پورا حساب کیا جائے سراج الدولہ کے زمانے سے تو تقریباً 150 سال سے زیادہ ہم نے یہ جنگ لڑی ہے. اگر 150 سال تک لڑنے کے بعد جنگ ملی ہے, 1.5 مہینہ بھی ہم صبر نہ کر سکے تو ہم سے بڑا کوئی نادان نہیں ہو سکتا. یہ طے کرو کہ اپنے ساتھ جو کچھ نا انصافی ہونے والی ہے ہم اچھے انداز سے قانونی دائرے سے باہر گئے بغیر, فتنہ و فساد میں پڑے بغیر, توڑ پھوڑ, ہنگامہ, چیخ و پکار کے انداز کے بغیر اپنے حقوق لینے کے لیے ہم لڑتے رہیں گے, ہم اپنی بات کرتے رہیں گے. یہ طے کرو اور یہ یہاں کی غیر مسلم آبادی کے ساتھ کرتے رہو. آپ کو میں بتاؤں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچنے کے ساتھ جو جو اقدامات فرمائے ان میں سے ایک اقدام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ, مدینہ والوں کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا. مدینہ میں کون تھے اس وقت؟ ایک طرف وہ مسلمان جو انصاری تھے, نئے مسلمان, اور ابھی کچھ مشرک تھے جو ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے, وہ مشرک بھی باقی تھے, اور تیسری طرف یہودی تھے. تین تین بڑے قبیلے یہودیوں کے پائے جاتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا, یہودی بھی شامل ہیں, وہاں کے پاس جو مشرک باقی رہ گئے تھے وہ بھی شامل ہیں, مسلمان جو مدینہ کے ہیں وہ بھی شامل ہیں, انصار, اور جو مسلمان ہجرت کر کے آئے مہاجر وہ بھی شامل ہیں. سب نے مل کر یہ اقرار لیا, کہا میثاق مدینہ کہا جاتا ہے اس کو, کہا میثاق مدینہ میں اس کا اقرار لیا, کہا کہ اگر مدینے پر اگر باہر سے کوئی حملہ آور ہوگا, چاہے کوئی بھی ہو, ہم سب مل کر اس کا مقابلہ کریں گے, اور اگر مدینے کے باہر سے اگر کوئی حملہ نہ ہو تو پھر ہم اور آپ آپس میں یہاں میل ملاپ کے ساتھ رہیں گے. یہ اقرار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کے ساتھ مل کر اللہ کے نبی نے وہاں کے یہود, وہاں کے مشرکین اور وہاں کے اپنے مسلمانوں کو شامل کر کے اللہ کے نبی نے کیا تھا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسے حالات جب ہمارے اور آپ کے سامنے ہوں تو یہاں کے غیر مسلموں کو اپنے سے قریب رکھ کر ان کے ساتھ مل ملا کر ایسے کسی معاہدے کے
ایسا چلنا کہ جس کے نتیجے میں امن و امان کے ساتھ رہنا نصیب ہو سکے. یہ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملنے والا ایک عملی نمونہ ہے. میرے بھائیوں, میں جو بات آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں یہ کہ اس وقت ملک کے اندر جو حالات بڑھ رہے ہیں, اس میں ہم اور آپ اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کریں. اور میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ اس وقت سچائی یہ ہے کہ اس ملک کے غیر مسلم نے آپ پر احسان کیا ہے, اس احسان کو یاد رکھو. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ حالات بدل جائیں تو آپ بدل جائیں. آپ کو پتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جس نے بھی احسان کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کے احسان کا بدلہ چکایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کے احسان کا بدلہ چکایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کا جو مسئلہ ہوا, حضرت عباس نے اللہ کے نبی سے ایک مرتبہ پوچھا کہ اللہ کے نبی, عمو کا ابو طالب, آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی بڑی مدد کی. اللہ کے نبی, لیکن انتقال تو ان کا ہوا اسلام پر نہیں تھا, کیا آپ کی مدد کرنے سے ان کا کچھ بھلا ہوا, کچھ فائدہ ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں, میری وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں جہنم میں سب سے ہلکا عذاب دیا ہے, میری وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جہنم کے سب سے ہلکے عذاب میں رکھا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. ابو طالب کے احسان کا بدلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. مطیب ابن عدی نے اللہ کے نبی کا ساتھ دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا, جنگ بدر کے موقع پر قیدی آئے, غیر مسلم قیدی, مشرکین مکہ کے سرداروں میں سے 70 لوگ مارے گئے تھے اور وہی 70 لوگ قیدی بنائے گئے تھے. ان 70 لوگوں کے بارے میں صحابہ میں سے حضرت ابو بکر کی رائے تھی کہ بغیر فدیہ لیے ان کو چھوڑا نہ جائے. حضرت عمر کی رائے تو یہ تھی کہ ان سب کو ختم کر دیا جائے. لیکن اس موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آج کے دن مطعم ابن عدی زندہ ہوتے, اگر آج کے دن مطعم ابن عدی زندہ ہوتا تو اللہ کی قسم, وہ اگر آ کر سفارش کرتا تو اس کی خاطر میں سب کو ویسے ہی آزاد کر دیتا. اللہ کے نبی نے یاد رکھا اس احسان کو. اور تیسری مثال میں آپ کو دوں, خاندان بنی ہاشم کے ساتھ, خاندان بنی المطلب کافر رہتے ہوئے شعب ابی طالب میں جب ان کے ساتھ آ گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں ان کو یہ انعام دیا, ان کے احسان کا بدلہ یوں چکایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب نبی کی زندگی کے بعد آل بیت رسول, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کا تذکرہ آیا تو حقیقت یہ ہے کہ ہاشم اور مطلب کے ساتھ اور دو بھائی تھے, یہ چار سگے بھائی ایک باپ کے بیٹے تھے, لیکن یہ دو ساتھ میں نہیں آئے تھے, بنو ہاشم کے ساتھ بنو المطلب آئے تھے. اللہ کے نبی نے کہا زمانے جاہلیت میں جب بنو المطلب ہمارے ساتھ تھے, زمانے جاہلیت میں جب ہمارے ساتھ تھے اور اس کے ساتھ جب اسلام کے ابتدائی دور میں وہ لوگ ہمارے ساتھ چلے تھے, تو پھر آج اسلام کے دور میں بھی خاندان بنو ہاشم, خاندان بنو المطلب دونوں ایک ہی ہوگی. بقیہ دو بھائیوں کے خاندان کو اللہ کے نبی نے شامل نہیں کیا, ان کے خاندان ہی سے حضرت عثمان بھی تھے, دوسرے بھی تھے, وہ آئے آ کر اللہ کے نبی سے بات کی, کہا اللہ کے نبی آپ نے بنو ہاشم کے ساتھ بنو المطلب کو شامل کر لیا, ہمیں شامل نہیں کیا جبکہ ہمارا بھی وہی رشتہ آپ سے ہے جو رشتہ بنو المطلب سے آپ سے ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ بنو المطلب اور بنو ہاشم زمانے جاہلیت اور ابتدائے اسلام میں ایک ساتھ تھے, تو اب بھی وہ ایک ساتھ رہے گے, تمہارا معاملہ الگ تھا تو اب بھی الگ ہی رہے گا. میرے بھائیو اس احسان کو یاد رکھو. میں پیغام کیا دینا چاہتا ہوں, اس ملک کے اندر اگر ہم اور آپ ہندو مسلم کی اس تفریق کے کام کرنا چاہیں گے کہ جس تفریق کے نتیجے میں یہاں خلیج اور بڑھتی جائے, ہم اپنے لیے مسائل بڑھائیں گے, اپنے لیے مشکلات کو بڑھائیں گے. اس لیے کوشش یہ کرو کہ سماجی خدمات کے ذریعے لوگوں کے دل جیت سکو, کوشش کرو کہ سوشل ویلفیئر کے کام کرو, ہمیشہ سیاسی ذہن لے کر وہ میرا مخالف, یہ میرا مخالف, میں اس کا مخالف, وہ میرا مخالف, اس سے ہمارا بھلا نہیں ہوا ہے. ہم نے سیاست کی لیکن بتاؤ کہ آج ہم جس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں کیا کوئی سیاست دان ہمارے ساتھ کھڑا ہے, کیا کوئی سیاست ہمارا ساتھ دے رہی ہے؟ میرے بھائیو سمجھدار بنو, یہاں ہم اور آپ جس ماحول میں رہتے آئے ہیں اسی ماحول کے ساتھ آگے بڑھ پائیں گے, اور اسی ماحول میں ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کا دین بھی ان تک پہنچا پائیں گے. ورنہ نوبت جو اس وقت آئی ہوئی ہے, یقین کرو میرے بھائیو اگر وہ جو چاہتے ہیں اس میں کامیاب ہو گئے. آپ نے ایک مسجد کے لیے 70 سال لڑائی کی, ایک مسجد کے لیے 70 سال لڑائی کی, نوبت یہ آئے گی کہ آپ جب یہاں نہیں رہ جائیں گی بلا مبالغہ لاکھوں مساجد کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. آپ اگر یہاں حقدار بن کر نہیں رکیں گے, یہاں کی غیر مسلم آبادی کے ساتھ کھڑے ہو کر اپنے آپ کو مضبوط نہیں کریں گے, کل
کل آپ کے یہ ہزاروں مدارس ویران ہو گئے, کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوگا. آپ کو پتا ہے, میں آپ کو بتاؤں, یہاں کی حکومت کے نمائندوں سے جڑے, ان کی پارٹی سے جڑے لوگوں کے بیانات ہیں. اندلس میں مسلمانوں کا جو حال ہوا وہ حال ہم کریں گے. وہاں تو مسلمانوں نے حکومت کی تھی, نوبت یہ آئی تھی کہ وہاں ایک بھی مسلمان میں مسلمان ہوں کہہ کر جینے والا باقی نہیں رہا گیا تھا. لاکھوں میں تھے, حکومت تھی, شہروں کے شہر مسلمان تھے, لیکن ان کے خلاف جب منصوبہ بندی سے لوگوں نے کام کیا, پورے کے پورے بھگا دیے گئے, یا جو تھے وہ بدل دیے گئے. نوبت یہاں تک آئی, ہم نے دیکھا ہمارے ساتھ مدینہ میں پڑھنے والے بعض ساتھی ایسے ہی ملکوں سے آئے تھے, وہ کہتے تھے کہ ہمارے آبا و اجداد میں کوئی مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا, اب نئے حالات میں ہم اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے. ورنہ نوبت یہاں تھی کہ کسی بھی انسان کے پاس قرآن بھی مل جاتا تو پھر اس آدمی کی موت یقینی ہوا کرتی تھی. وہ حالات یہ لانا چاہتے ہیں, یہ حالات آپ یقین رکھیں, اللہ تعالیٰ پہ میں آپ کو ڈرانے کے لیے نہیں کہہ رہا, بتانا چاہ رہا ہوں وہ چاہتے کیا ہیں. لیکن میں اس کے ساتھ یہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں, ان کا مقابلہ کامیابی سے کب ہوگا, اس وقت ہوگا جب ہم اور آپ پوری اس ملک کی آبادی کے ساتھ مل کر یہ اسٹینڈ لیں کہ ہم اور آپ سب مل کر اس بل کو رد کریں گے, اس قانون کو قبول نہیں کریں گے. اور اللہ کا فضل و کرم ہے, ہم کمزور ایمان والوں کی ایمانی کمزوری پر اللہ تعالیٰ نے ترس کھایا ہے کہ ابھی زیادہ کوئی قربانی نہیں دی, ابھی کوئی بہت زیادہ محنت ہم نے نہیں کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اچھی خبریں سنانی شروع کر دی ہیں. نہیں پتا کہ آج اور کل میں مسئلہ حل ہوگا, نہیں پتا کہ آج یا کل کے بجائے اور 5-7 سال ہمیں جھیلنا پڑے گا, نہیں پتا 10-20 سال لگیں گے, لیکن میرے بھائیوں یہ طے کر لو کہ جب تک یہ چیز نہیں ہٹے گی, ہمیں اس ملک کا شہری نہیں مانا جائے گا برابر کا شہری, تب تک ہمارے اور آپ کے سر پہ خطرہ منڈلاتا رہے گا. اس لیے کسی قسم کی سطحی بات ادھر ادھر کے مسائل میں الجھنے کے بجائے یہ مسئلہ صاف رکھو اپنی نظروں کے سامنے کہ ہمیں سیدھے سیدھے اس نشانے پر کام کرنا ہے کہ جس طرح حقدار بن کر آج تک تھے اسی طرح حقدار بن کر ہمیشہ رہیں گے, جس طرح عزت کے ساتھ آج تک تھے اسی طرح عزت کے ساتھ ہم لوگ ہمیشہ رہیں گے. میرے بھائیوں, میں جو بات آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا تھا وہ بنیادی پیغام یہ ہے کہ اس ملک کے غیر مسلموں کو اللہ تعالیٰ نے رحمت بنایا ہے, تو اپنے ملک کے غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی کوشش کرو. میں واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں, یہ سیاسی وابستگیاں یا سیاسی ناراضگیاں, سیاسی اچھائیاں, یہ سب اپنے دائرے میں شاید کبھی مفید نہیں ہوگی. آج ہر غیر مسلم کو اپنا بنانے کی ہمارے اور آپ کے سامنے صورتحال ہے, ہر غیر مسلم تک پہنچنے کی ضرورت ہے, ہر غیر مسلم کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ مسئلہ صرف مسلمان کا مسئلہ نہیں. میرے بھائیوں, کیا ہوگا کہ اتنی آسانی سے مسلمان یہاں سے چلا جائے گا؟ نہیں ہوگا. اس ملک میں جو امن و امان ہے وہ ختم ہو جائے گا. پھر اس کی کوئی ضمانت نہیں ہوگی کہ کون سا مسلمان کس غیر مسلم کے گھر اوپر کود پڑے اور کون سا غیر مسلم کس مسلمان پہ کود پڑے. اپنے اپنے حق کے لیے پتہ نہیں لوگ کب اپنے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے. ایسی صورتحال آنے سے پہلے ملو, ملاؤ, سمجھو, سمجھاؤ, بتاؤ, لوگوں کو ساتھ ملاؤ, اور لا کر یہ پیغام دو کہ ہم اس ایسی کسی چیز کو قبول نہیں کرتے. یہ میری اور آپ کے سامنے آج کے اس خطبے میں پہلی اور بڑی اہم گزارش ہے. میرے بھائیوں, دوسری ایک بڑی اہم بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ حالات یہ بتا رہے ہیں کہ ہم اور آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے, ہمیں کچھ کرنا چاہیے. جیسے کوئی بھی ایک مناسبت آتی ہے, ہر جماعت کا ایک پروگرام ہوتا ہے, ہر پارٹی کی اپنی ایک نمائندگی ہوتی ہے, اور اگر اس پارٹی اس جماعت کا ذمہ دار یا اس کا کوئی آدمی کچھ نہیں کر رہا ہے تو اس کے ماتحتی ناراض ہوتے ہیں, ناراض چلتے ہیں. میرے بھائیوں, اس وقت ہر پارٹی کا الگ الگ کوئی پروگرام نہ کرنا ہی اصل میری اور آپ کی کامیابی ہے. اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں. یہاں کوئی پارٹی نہیں لڑ رہی ہے, یہ عوام ہے. یہاں کوئی پارٹی نہیں, کوئی جماعت نہیں, کوئی تنظیم نہیں, کوئی گروپ نہیں, یہاں عوام ہے. اور عوام یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جنہیں اپنی حکومت کا نظام چلانے دیا تھا وہ ہماری قسمت کے فیصلے کرنے والے نہ بنے. عوام طے کرے گی کہ وہ کس طرح یہاں رہنا چاہتے ہیں. یہ بات ہمارے اور آپ کے حق میں سب سے زیادہ بہتر ہے. اس لیے کوشش کریں کہ ایسا نہ ہونے پائے کہ ہر کوئی کہے کہ میں بھی کروں گا, ہمیں یہ کرنا چاہیے, ہمیں وہ کرنا چاہیے. نہیں, اللہ کا فضل و کرم ہے, دیر سویر صحیح, لیکن ملکی سطح پر مسلمانوں کے جو رہنما ہیں, مسلمانوں کے جو ذمہ دار ہیں,
وہ ایک پلان بنا رہے ہیں یہاں کے غیر مسلموں کے ساتھ مل کر آپ کے سامنے روزانہ نہ صحیح ہفتے میں 10 دن میں 15 دن میں آپ کے سامنے ہدایات بھیج رہے ہیں. آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ کوشش کیجئے کہ جو ہدایات آپ کو ملتی ہیں ان ہدایات میں آپ شریک ہو کر اپنی ذمہ داری نبھائیں. اس کے بعد اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے بڑا کام یہ کریں کہ اپنے آپ کو سدھاریں, اپنے آپ کو سنواریں. میرے بھائیوں, آپ کا وہ نعرہ جو آپ سڑک پہ کھڑے ہو کے اللہ اکبر کہیں, نعرے تکبیر اللہ اکبر کہیں, اس سے آپ کی قسمت نہیں بدلے گی. نماز کے لیے صف میں کھڑے ہو کر آپ اللہ اکبر کہیں, جس کی آواز بھی شاید آپ کا پڑوسی نہ سن سکے, یہ اللہ اکبر آپ کے سڑک کے اللہ اکبر سے زیادہ طاقتور ہے. آپ اس مسئلے کو سمجھیں. مسلمانوں کی آزمائش ان کی اپنی دینی کمزوری کا سبب ہوا کرتی ہے. سبحان اللہ, اہل علم نے بارہا لکھا ہے کہ جب کبھی مومنوں کا ایمان کمزور پڑتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں مسائل سے دوچار کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ پلٹ کر آئیں. ہم پلٹ کر آئے بغیر صرف ہم اپنی چیخ و پکار میں لگے رہے, مسائل حل نہیں ہوں گے. اس لیے میرے بھائیوں, میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ نئے زمانے کے جو حالات ہیں, یہ جو صورتحال ہمارے اور آپ کے سامنے ہے, اس صورتحال میں جو 3-4 باتیں اہم کہیں ان کی طرف توجہ دیں. سب سے پہلی بات, ہم اور آپ اس مسئلے کو یاد رکھیں کہ یہ دنیا آزمائش کا مقام ہے, یہ آزمائش ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی آزمائش میں ہمیں ثابت قدم رہنا ہے. نتائج دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, یہی دے گا خوش نصیب ہے اور اللہ پہ یقین رکھو کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دے گا. لیکن اگر اللہ نے کسی فرد کو یا کچھ لوگوں کو یا ایک نسل کو اگر اللہ تعالیٰ نے یہ نتیجہ نہ بھی دیا تو یقین رکھو یہاں سے زیادہ بہتر نتیجہ اللہ تعالیٰ وہاں ہم اور آپ کو دے گا. ہم ناکام نہیں, مومن ناکام نہیں, ہم ناکام نہیں, ہم ہارے ہوئے نہیں ہیں, ہم ہارنے والے نہیں. یہ یقین سب سے پہلے یقین رکھو, آپ یہ بات رکھو, یہ معاملہ ہار جیت کا نہیں. ہارے ہوئے لوگ جنہوں نے اللہ کو نہیں پہچانا, جیتے ہوئے لوگ جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں ان کے ساتھ یہ معاملہ کر رہے ہیں, یہ ہار جیت کا مسئلہ نہیں. لیکن آپ اگر ہارے ہوئے اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں, بدلو, کہو کہ ہم تو جیتے جیتائے ہوئے, اللہ تعالیٰ کی بندگی ہم اور آپ کو نصیب ہے. اور دوسرے نمبر پہ جو اہم بات میں نے کہی, وہ اس ملک کے غیر مسلموں کا ہمارے ساتھ کھڑے ہونا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت تھی. اس نعمت کو پہچان کر تعلقات قائم رکھو. اور میں یہ کہنا چاہوں گا, بڑی اہم بات کہنا چاہ رہا ہوں, کہ تعلقات رکھنے کے نام پہ تعلقات رکھیں. ایسا بھی نہ ہونے پائے کہ آپ کہیں ہندو مسلمان کا کوئی فرق نہیں, مسلمان بھی وہی, ہندو بھی وہی. نہیں, ایمان اور کفر کا, ایمان اور اسلام کا جو فرق ہے وہ اپنی جگہ باقی رہے گا, لیکن ملک کے شہری ہونے کے اعتبار سے ہم ایک ساتھ ہیں, اس فرق کو ساتھ لے کر چلیں. اور تیسری بات جو میں نے کہی وہ یہ کہ اس معاملے میں اجتماعیت کا خیال رکھیں. ایسا نہ ہو کہ ہم آپس میں شکوے شکایت ہیں, اس نے کچھ نہیں کیا, اس نے کچھ نہیں کیا, یہ کیوں نہیں کر رہا ہے, وہ کیوں نہیں کر رہا ہے, ہمیں کرنا چاہیے, فلاں کو کرنا چاہیے. ایسا نہ ہونا ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. ہم سب مل کر ایک ساتھ یہاں کے غیر مسلموں کے ساتھ مل کر کریں گے تو اس کا کچھ بہتر پھل نکلے گا, یہی اللہ تعالیٰ سے امید کی جاتی ہے. میں اپنی بات کو زیادہ طویل نہیں کرنا چاہتا, جو بنیادی پیغام آپ کو میں دینا چاہ رہا تھا وہ یہی کچھ باتیں تھیں. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو ہدایات ہمارے اپنے ذمہ داروں کی طرف سے, قوم و ملت کے جو رہنما ہیں ان کی طرف سے جو ہدایات ہم تک پہنچتی ہیں, ان کی روشنی میں اپنا اپنا کردار ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے, ہماری جان و مال کی حفاظت فرمائے, ہمارے حقوق کی حفاظت فرمائے, ہمارے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, ہمارے بچوں کی, ہماری اگلی نسلوں کی حفاظت کرے اور ہم سے آگے بڑھ کر اس ملک کی حفاظت کرے, یہاں کے امن و امان کی حفاظت کرے, یہاں ہم اور آپ کو یہاں کی غیر مسلم آبادی کے ساتھ ان کا خیر خواہ بن کر, ان کا بھلا چاہنے والا بن کر جینے جلانے والا مسلمان بنائے. آمین. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.